सबको। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। ख़वातीनो हज़रात, 4 और इसके इर्द गिर्द जहाँ जहाँ भी मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है, ना तो अजान का वक्त हुआ चाहता है, ना अफ्तारी का वक्त हुआ चाहता है, ना सहरी का वक्त हुआ चाहता है। वक्त हुआ चाहता है एक पुरानी आवाज़ का, जो कि FM 93 रेडियो दिलबर 4 के स्टूडियो से कभी कभार आप सुना करते थे। और मुझे नहीं पता कि इस वक्त मेरी आवाज़ को जानने वाला, मेरी आवाज़ को पहचानने वाला कोई इस वक्त FM 93 रेडियो दिलबर 4 को ट्यून इन करके बैठा हुआ है या नहीं। अगर आप इस वक्त बैठे हुए हैं तो आप सबको कहते हैं खुशामदीद, और अगर आप इस वक्त नहीं बैठे हुए, कोई भी नहीं सुन रहा, तो फिर मैं मेरे साथ आए हुए दोनों दोस्तों को कहूंगा, चलें भाई, बड़े बड़े रुसवा हो के तेरे कूचे से हम निकले। और इस वक्त मेरे साथ मेरे बहुत ही अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे दोस्त बैठे हुए हैं। मैं नाम दोनों के नहीं बताना चाहता क्योंकि दोनों जो है ना मुझे आंखें निकाल रहे हैं। मुझसे पहले आपने आवाज़ सुनी थी, किसकी जी आवाज़ आपने सुनी थी? हमारे बहुत सीनियर, बहुत पुराने प्रेजेंटर, बहुत पुराने ज़माने के प्रेजेंटर हमारे एक्चुअली। और नाम तो उनका है हयात गुल ताला शाह, लेकिन हमारे यहाँ पे साहब हुआ करते थे, वो उनको क्या ताला गुल कहा करते थे। ताला गुल आपने सुना, बहुत अच्छे प्रेजेंटर हैं। और वो कह रहे थे कि किसा लगा गड़ा वड़ा था, तो मुझे आके समझ आई कि वाकई थोड़ा बहुत गड़ा वड़ा है। बहरहाल जी, अगर आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं तो मैं आपको नंबर बताता हूं, मुझे एक कॉल लाजमी कीजिएगा, मेरा दिल टूट हो जाएगा और मुझे पता चलेगा कि 4 के लोग अब मुझसे मोहब्बत नहीं करते। हालांकि मैं चाहूं भी तो 4 वालों से मेरी जान नहीं छूट सकती। तो आप सबको पता ही है, बाकी किसी को पता हो या ना हो। 09165150993 हमारा कॉलिंग नंबर है। मुझे कहते हैं शहरियार शाह, एग्जैक्टली वही वाला जी, 2008 से लेके 2018 तक 10 साल जो आपके कान खाता रहा, अब उसके कान कोई और खाता है। और अगर आप कॉल करना चाहते हैं तो जल्दी से मुझे कॉल कीजिएगा। और अगर कॉल आएगी तो हमें कैसे पता चलेगा कि कॉल आ रही है? आ रही है कॉल? बंदा ऐसे दिल रखने के लिए कह देता है, सर आ रही हैं, 10 कॉलें इकट्ठी आ रही हैं। अच्छा जी, आप पता नहीं अब सुन रहा है कोई कि नहीं सुन रहा, लेकिन अगर आप सुन रहे हैं तो कॉल करें 0916515003। टाइम पास द फालतू शो एक शो हुआ करता था, लेकिन अब आपको कहाँ याद होगा। शर्म का मकाम पता है कब होता है? रिकॉर्डिंग हो रही है साथ? अच्छा, शर्म का मकाम तब होता था कि मैंने 2008 से रेडियो दिलबर पे प्रोग्राम शुरू किए और 2017-18 में मुझे कई कॉल्स आती थी और वो ख़वातीन की कॉल स्पेशली आती थी और वो मुझे कहती थी जी कि हम 2008-9 में आपको सुनते होते थे, उस वक्त हम 8वीं-9वीं क्लास के बच्चे होते थे। और 2018 में उनकी कॉल्स आई, कहती है अब हमारे अपने बच्चे भी बड़े बड़े हो चुके हैं। तो तब मुझे समझ आती थी कि कुछ तो है, मतलब मैं बूढ़ा हो गया हूँ लगता है। अगर हम अपने आप को बूढ़ा नहीं भी मानते तो एक शिफ्ट आता है इंसान की एज में, जब वो जवानी और बुढ़ापे के दरमियान में कहीं लटक रहा होता है। और जवानी और बुढ़ापे के इस दरमियान वाले लटकने वाले शिफ्ट को क्या कहते हैं? उधेड़पन। और तुम्हारे तो बाल सारे सफेद है, तुम क्यों हंस रहे हो? कॉल रिसीव करो भाई, कॉल आ रही है। कैसे रिसीव करेंगे, भूल गया मुझे तरीका। अस्सलाम वालेकुम, ये वाला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, शहरियार भाई सिंह। शहरियार भाई बिल्कुल ठीक ठाक हैं, आप सुनाएं। ख्याल मोहम्मद खबरी कौन ख्याल मोहम्मद, क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक है। उस्ताद आवाज में ढेर वक्त वही और साबिर लाला वही था दुमरा उसगार दी दे टाइम हम कहलू ना कि वो रेडियो हो रही बस आयात गुल मुस्गार दे तसुम उजम पके उसगार में था 1 बजे रालम पर रेडियो प्रोग्राम कुम कना ओहो مشکبه تاسو ناشي او موږ مثال خبره تاسو ورو مشغول یو سره چرته ناستیو کور کې ناشيږي نه تاسو چې تاسو چرته ناستئ تاسو زمونږ د پاردون راشي سټوډیو کې ناشي او سټوډیو کې ناستیو بالکل مابل چې وداوي په مایک ناستئ خیال محمد چلیں جی ایک بات تو ہے کہ میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ آپ 2 بجے بھی یہاں پہ ریڈیو آن کریں. ریڈیو دلبر کو پسند کرنے والے لوگ ایسے ہیں کہ وہ 2 بجے بھی آپ کو کال کریں گے اور آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ اپنی محبت کا اظہار کریں گے. ہمارے پاس لائن پہ ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ انظر گل کہاں سے آ گیا؟ کون آ گیا؟ انظر گل. انظر گل کون ہے؟ شہریار بھائی ادھر ہمارا ایک محاور ہے پشتو میں. جی جی. اچھا اچھا آپ کون بات کر رہے ہیں؟ میرا نام تو بتائیں, میں تو سب کو بھول گیا ہوں. تو سب کو بھول گئے لیکن
لیکن ہم تو آپ کو نہیں بھولے ہیں نا. اچھا نام بتائیں نا مجھے آپ کی آواز جانی پہچانی لگ رہی ہے. جی لنڈی کوتل سے چرسدہ والا نہیں, لنڈی کوتل سے بھی آپ کو سنا, ملک ارشاد لنڈی کوتل. لنڈی کوتل سے نام کیا آپ کا؟ ملک ارشاد. ملک ارشاد, بالکل مجھے یاد آ گیا. لنڈی کوتل سے آپ کال کیا کرتے تھے. اللہ آپ کا بھلا کرے. آپ ابھی تک زندہ ہیں؟ نو زه خوشاله شوم چې یاره زما د یار دوست دومره مینوال شته دی که نه. اچھا وہ نہیں, وہ کہتے ہیں جی خزو سره خبرې نه کوم, شرمېږم ډېر زیات شرمېږي. ښه وعلیکم السلام. خو آیا کھانا او وعلیکم السلام دے وویل. ابھی تو شعر بتا دیں, ابھی تو وعلیکم السلام بول دی ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. آپ کیا کرتی ہیں آج کل؟ بس آج کل آپ ابھی حیات بھائی کا اس کو بھائی اس کو کہتے پروگرام کے لیے آیا کرے, اور اس کو پتہ نہیں بڑی سزا دی, وہ پروگرام میں نہیں آتا. کس کی بات کر رہے ہیں؟ حیات بھائی کو. میں بندوبست کرتا ہوں ابھی ان کا. اس کو دوسروں اور دو, اور محبوب بھائی کو بھی دو. محبوب بھائی تو اللہ کو پیارا ہو گیا بس. چلیں تھینک یو ویری مچ جی. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میں دوبارہ سے پروگرام شروع کر سکوں. ٹھیک ہے بس. صابر بھائی نہیں ہے؟ صابر بھائی ہے نا, ہاں اس کو بھی ایک پروگرام دے دیجیے. صابر بھائی پروگرام کیوں نہیں کرتے یار؟ اس کو بھی آرجے بنا دیجیے. یہ صابر بھائی شرماتا ہے یہاں پہ نا. آپ صابر بھائی کو جانتی کیسے ہیں, اور آپ کو کیسے پتا ہے صابر بھائی ہے؟ وہ محبوب بھائی کے ساتھ تو ایک سال 2 سال 1 سال اکٹھے پروگرام کی تھی نا. ہاں ہمیں نہیں بتاتے اور پروگرام کرتے رہے پہلے ادھر سے. چلے ٹھیک ہے, ابھی ہم پوچھتے ہیں ان سے. ٹھیک ہے پلیز اس کو اتوار کا دن دے دیجیے پلیز. اتوار کا دن دے دیا جی, دے دیا, ابھی دے دیا. ہفتے کا دن دے دیجیے تو ہم ریگولر پروگرام سنتے ہیں. بہت پین ہے نا. ٹھیک ہے آپ پلیز آپ بھی اس کے دن آ جایا کریے اپنی. ہم تو یاد ہے آج جب کس دن آپ پروگرام کرتے تھے. کس دن پروگرام کرتا تھا میں؟ وہ بدھ کے دن. دیکھو ٹائم کیا ہوتا تھا؟ وہ 10 سے 12 بجے 1 بجے تک. 12 بجے ہوتا تھا لیکن 1 بجے تک جاتا تھے. تھینک یو ویری مچ. میں کہا خوش آباد رہیں اور مٹی نہیں کھائیے گا. ٹھیک ہے نہیں مٹی تو ابھی نہیں کھاتے, آپ کسی کھائیں گے اور آپ پروگرام ریگولر نہیں آئے. چلو ٹھیک ہے, چلو ٹھیک ہے. اوکے, صابر بھائی کو اسپیشل سلام. آپ ریگولر آئے گا. ٹھیک ہے بی بی, بس اب سو جاؤ آرام سے. کیسے بات مانتے ہیں دیکھیں. بس یہ چھٹی کریں آپ ڈیوٹی پہ جائیں واپس. چلیں جی خواتین و حضرات, ابھی ہم بھی چھٹی کرتے ہیں. اور مجھے یہ بہت ہی زیادہ خوشی ہوئی. آج میں بائی چانس 4 میں آیا ہوا تھا اور میں نے سوچا کہ چلیں دیکھتے ہیں ریڈیو بند ہونے کے بعد اگر ہم مائک پہ بیٹھیں اور پروگرام کریں تو اس کا رسپانس کیسے جاتا ہے. تھینک یو ویری مچ. ہمارے جو اس وقت ڈیوٹی پہ موجود ہے توصیف, کس نام سے پروگرام کرتے ہو؟ لاڈلا. یہ میرے پروگرام میں کال کیا کرتے تھے اور میں ان سے پوچھتا ہوتا تھا, جب کہتے تھے میرا نام لاڈلا ہے تو میں نے کہتا ہوتا تھا کہ وہ ماں دا لاڈلا بگڑ گیا والا گانا سنا ہوا ہے کہ نہیں سنا ہوا. پڑوسی ممالک کی بات نہیں کرنی ہے, کیمرہ پکڑ لے گا. اچھا جی چلیں ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ حیات گل, آپ کا بہت شکریہ. مجھ سے پہلے آپ یہاں پہ موجود تھے اور آپ نے بڑا مزیدار قسم کا پروگرام کیا. آپ کو پتہ ہے ہمارے بہت سینئر جو آرجز کی ٹیم ہے, آرجز کا جو اسکواڈ تھا, اس میں سے حیات گل, تالاشاہ شیرپاؤ جو کہ شارٹ کیا جائے تو تالا گل تھے, ہمارے بہت اچھے پریزنٹر اسٹل ہیں. اور اس وقت جتنے بھی لوگ مجھے سن رہے ہیں اور سن کے جنہوں نے 3 بندوں نے کالز کی, باقی جو سن رہے ہیں, آپ سب کا بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھا کریں. کوشش کروں گا کہ 4 کے اسٹوڈیو سے دوبارہ سے آپ کی خدمت میں ایک عدد پروگرام لے کر آؤں. اور اس وقت جی ہمارے عمران اللہ, آپ کا بہت شکریہ, اور آپ کا تو نام ہی سب کو پتہ ہے جی. اور عبد المنان بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اسٹوڈیوز میں تشریف لائے لیکن یہاں پہ بولے نہیں ہیں. بڑے سینئر پریزنٹر ہیں لیکن اس وقت ان کا گلا ٹھیک نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ بول نہیں پائے ہیں. آپ جاتے جاتے 4 کے سننے والوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں اگر ایڈمیشن کے حوالے سے. 4 خلک نو ډاوټ چې لکه نر پښتانه خلک دي او پیغام مې لړن دغه وی
چې د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ او خپل سراؤنڈنګز چې کوم خلک دي دغه خیال ساتئ. خوشحاله او آباد اوسئ. اللہ پامان. تھینک یو ویری مچ. اور میری طرف سے بھی آپ سب کو اللہ پامان، اور انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے کبھی ملاقات ہوگی. ابھی ہم آپ کو گانا سناتے ہیں. کون سا؟ دلربا ناراضی. دلربا اوپر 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 والا، اوپر والا، یہ چیز. اوکے جی، اپنا خیال رکھیے گا. فاخر کی آواز میں آپ سنیں دلربا ناراضی. ناراضی ہم کیا کریں. اللہ حافظ.